शैतान और इसका अज़ाब। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में पूरी तरह जानेंगे कि शैतान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या और कौन से अज़ाब देगा। शैतान आखिर शैतान कैसे बना और इसकी पैरवी करने वाले, इसके तरह काम करने वाले इसके साथ होंगे। तो आइए पूरी वजाहत के साथ इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो लास्ट तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहें। फरमाने इलाही है, बस अगर तुमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से एराज़ किया तो अल्लाह ताला तुम्हें नहीं बख्शेगा, ना ही तुम्हारी तौबा कबूल करेगा। जैसे कुफ्र और तबक्कुर की वजह से शैतान की तौबा कबूल ना हुई और अपनी गलती का इकरार करने, शर्मिंदा होने और अपने नफ्स को मलामत करने की वजह से आदम अलैहिस्सलाम की तौबा अल्लाह ताला ने कबूल फरमा ली कि अगरचे कौले सही के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम ने हकीकतन कोई गुनाह नहीं किया था, क्योंकि अंबिया अलैहिस्सलाम नबूवत से सरफराज होने से कब्ल और बाद हर हाल में गुनाहों से पाक होते हैं, लेकिन सूरत गुनाह की सी थी। लिहाजा हज़रत आदम व हव्वा अलैहिस्सलाम ने बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में अर्ज़ किया। आदम अलैहिस्सलाम अपनी गलती पर शर्मसार हुए, अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार हुए और तौबा में जल्दी की, जैसा कि फरमाने इलाही है, मेरी रहमत से ना उम्मीद ना हो। लेकिन शैतान ने अपनी गलती को तस्लीम ना किया, पशेमान ना हुआ, अपने नफ्स को मलामत ना की, तौबा में जल्दी ना की और तकब्बुर की वजह से रहमत खुदाबंदी से नाउम्मीद हो गया। चुनांचे आज भी जिस किसी की कैफियत इब्लीस की तरह होगी, उसकी तौबा कबूल नहीं होगी, मगर जो आदम अलैहिस्सलाम की तरह करेगा उसकी तौबा कबूल हो जाएगी, क्योंकि हर वो गुनाह जिसकी ताल्लुक़ ख्वाहिशात इंसानी से है उसकी बख्शिश मुमकिन है, और जिस गुनाह का ताल्लुक़ तकब्बुर व खुदबीनी से हो उसकी बख्शिश की उम्मीद नहीं की जा सकती। शैतान की गलती यही थी और आदम अलैहिस्सलाम की ख़ता ख्वाहिश नफ्स से थी। इसकी हिकायत में है, एक मर्तबा शैतान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा, आपको अल्लाह ताला ने रसूल बनाया है और आपसे कलाम फरमाता है। आपने फरमाया, हाँ, मगर तुम कौन हो और क्या कहना चाहते हो? कहने लगा, मैं शैतान हूँ। अल्लाह ताला से सवाल कीजिए कि तेरी मखलूक तुझसे तौबा की तालिब है। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर वही की, फरमाया, इससे कहो कि हमने तेरी दरख्वास्त को कबूल किया, मगर एक शर्त के साथ कि आदम अलैहिस्सलाम की कब्र पर जा कर सजदा कर ले। जब तू सजदा कर लेगा मैं तेरी तौबा कबूल कर लूँगा और तेरे गुनाहों को मुआफ़ कर दूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब शैतान को ये बतलाया तो वो गुस्से से सुर्ख हो गया और अर्ज़ राह किब्र व गुरूर कहने लगा, ए मूसा, मैंने तो आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में सजदा नहीं किया, तो अब उनकी कब्र को कैसे सजदा कर लूँ? एक रिवायत में है, शैतान को जहन्नम में शदीद अजाब देकर पूछा जाएगा, तूने अजाब को कैसा पाया? जवाब देगा, बहुत सख्त। उससे कहा जाएगा, आदम रियाज़ जन्नत में हैं, उन्हें सजदा कर ले और गुज़िश्ता अमाल पर माज़रत ताकि तेरी बख्शिश हो जाए। मगर शैतान सजदा करने से इनकार कर देगा, फिर उस पर आम जहन्नमियों की निस्बत 70,000 गुना ज़्यादा अज़ाब भेजा जाएगा। एक रिवायत में है कि अल्लाह ताला हर लाख साल बाद शैतान को आग से निकालकर उसे आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का हुक्म देगा, मगर वो बराबर इनकार करता रहेगा और उसे बार बार जहन्नम में डाला जाता रहेगा। बस अगर तुम इब्लीस से नजात हासिल करना चाहते हो तो रब्बे करीम के दामने रहमत से चिमट जाओ और उसी से पनाह मांगो। जब क़यामत का दिन होगा, शैतान के लिए आग की कुर्सी रखी जाएगी, वो उस पर बैठेगा, तब शैतान और काफिर वहाँ जमा हो जाएंगे। शैतान गधे की तरह चीखते हुए कहेगा, ए जहन्नमियों, तुमने अपने रब के वादे को कैसा पाया? सब कहेंगे, बिल्कुल सच पाया। फिर वो कहेगा, मैं आज के दिन अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो गया हूँ। तब अल्लाह ताला की तरफ से फ़रिश्तों को हुक्म होगा कि इस पर इसकी पैरवी करने वालों पर आग के डंडे बरसाओ। बस वो कभी भी वहाँ से निकलने का हुक्म नहीं सुनेंगे, हमेशा वहाँ रहेंगे। एक रिवायत है कि शैतान को क़यामत के दिन लाया जाएगा और उसके गले में लानत का तौक पहनाकर आग की कुर्सी पर बिठाया जाएगा। अल्लाह ताला जहन्नम के फ़रिश्तों को हुक्म देगा, इसकी कुर्सी को जहन्नम में धकेल दो, मगर वो कोशिश के बावजूद ऐसा नहीं कर सकेंगे। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम को 80,000 फ़रिश्तों के साथ उसे धकेलने का हुक्म मिलेगा, मगर वो भी बेबस हो जाएंगे। फिर इसराफील
پھر اجرائیل علیہ السلام کو فرشتوں کی 80,000 کی جماعت کے ساتھ حکم ملے گا مگر وہ بھی نہیں دھکیل سکیں گے۔ ارشاد باری ہوگا اگر میرے پیدا کردہ فرشتوں سے دگنے فرشتے بھی آ جائیں تو بھی اسے نہیں ہلا سکیں گے، کیونکہ اس کے گلے میں لعنت کا طوق پڑا ہوا ہے، اس کے بوجھ کے باعث یہ یہاں سے جنبش نہیں کر سکتا۔ مختلف آسمانوں پر شیطان کے نام۔ شیطان کا نام پہلے آسمان پر عابد، دوسرے پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر بلی، پانچویں پر متقی، چھٹے پر خازن، ساتویں پر عزازیل اور لوح محفوظ پر ابلیس تھا۔ وہ اپنی عاقبت سے بے فکر تھا۔ جب اسے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم ملا تو کہنے لگا اے اللہ تو نے اسے مجھ پر فضیلت دی ہے، حالانکہ میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے اور اسے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ خدا بند تعالیٰ نے فرمایا جو چاہتا ہوں وہ کرتا ہوں، میں جو چاہتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ شیطان نے اپنے آپ کو آدم سے بہتر سمجھا اور ننگ و تکبر کی وجہ سے آدم علیہ السلام سے منہ پھیر کر کھڑا ہو گیا۔ جب فرشتے آدم علیہ السلام کو سجدہ کر کے اٹھے تو انہوں نے دیکھا کہ شیطان نے سجدہ نہیں کیا، تو وہ دوبارہ سجدہ شکر میں گر گئے، لیکن شیطان ان سے بے تعلق کھڑا رہا اور اسے اپنے اس فعل پر کوئی پشیمانی نہ ہوئی۔ تب اللہ تعالیٰ نے اس کی صورت مسخ کر دی، خنزیر کی طرح لٹکا ہوا، منہ سر اونٹ کے سر کی طرح، سینہ بڑے اونٹ کی کوہانی جیسا، ان کے درمیان چہرے ایسے جیسے بندر کا چہرہ، آنکھیں کھڑی، نتنے حزام کے کونجے جیسے کھلے ہوئے، ہونٹ بیل کے ہونٹوں کی طرح لٹکے ہوئے، دانت خنزیر کی طرح باہر نکلے ہوئے اور داڑھی میں صرف 7 بال۔ اسی صورت میں اسے جنت سے نیچے پھینک دیا گیا، بلکہ آسمان اور زمین سے جزائر کی طرف پھینک دیا گیا۔ وہ اب اپنے کفر کی وجہ سے زمین پر چھپے چھپے آتا ہے اور قیامت تک کے لیے لعنت کا مستحق بن گیا ہے۔ شیطان کتنا خوبصورت، حسین، کثیر العلم، کثیر العبادت، ملائکہ کا سردار اور مقربین کا سرخیل تھا، مگر اسے کوئی چیز اللہ کے غضب سے نہ بچا سکی۔ بے شک اس میں عقل مندوں کے لیے عبرت ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے شیطان کی گرفت کی تو جبرائیل و میکائیل علیہ السلام رونے لگے۔ رب نے فرمایا کیوں روتے ہو؟ عرض کی اے اللہ تیری گرفت کے خوف سے روتے ہیں۔ ارشاد ہوا اسی طرح میری گرفت سے روتے رہنا۔ اولاد آدم پر شیطان کا غلبہ۔ شیطان نے اللہ سے کہا اے اللہ تو نے مجھے جنت سے نکالا تو آدم علیہ السلام کے سبب اب مجھے اولاد آدم پر غلبہ عطا فرما۔ رب تعالیٰ نے فرمایا میں نے تجھے انبیاء کے آدم کی اولاد پر غلبہ دیا۔ شیطان بولا کچھ اور۔ رب نے فرمایا جتنی آدم کی اولاد ہوگی اتنی ہی تیری اولاد ہوگی۔ شیطان بولا کچھ اور۔ خدا بندے قانون نے فرمایا میں نے ان کے سینوں کو تیرا مسکن بنایا، تو ان میں خون کی طرح گردش کرے گا۔ عرض کی کچھ اور۔ فرمانے الہی ہوا اپنے سوار اور پیادہ مددگاروں سے امداد مانگ کر انہیں مال حرام کی کمائی پر آمادہ کرنا، انہیں ایام حیض وغیرہ میں مجامعت سے اولاد حرام کا حقدار بنانا اور حرام کاری کے اسباب مہیا کرنا، انہیں مشرکانہ نام تعلیم کرنا جیسے عبد العزیٰ وغیرہ، انہیں گندگی گفتگو، برے افعال اور جھوٹے مذاہب کے جیے گمراہ کرنا، انہیں جھوٹی تسلیاں دینا جیسے معبودان باطلہ کی شفاعت، آباء و اجداد کی کرامتوں پر فخر اور طویل امیدوں کے ذریعے توبہ میں تاخیر وغیرہ، اور یہ سب کچھ تہدید کے طور پر تھا جیسے کہ فرمان الہی ہے تم جو چاہو کرو۔ آدم علیہ السلام نے عرض کی اے اللہ تو نے میری اولاد پر ابلیس کو مسلط کر دیا، اب اس سے رہائی تیری رحمت کے بغیر کیسے ہوگی؟ رب نے فرمایا تیرے ہر ایک فرزند کے ساتھ میں محافظ فرشتے بناؤں گا۔ عرض کی ابھی کچھ اور۔ فرمان الہی ہوا ایک نیکی کا ثواب انہیں 10 گنا ملے گا۔ آرزو کی ابھی کچھ اور۔ فرمان الہی ہوا ان کے آخری سانس تک ان کی توبہ قبول کروں گا۔ عرض کی کچھ اور۔ عطا فرما۔ فرمان الہی ہوا ان کے لیے بخشش عام کر دوں گا، میں بے نیاز ہوں۔ آدم بولے اے میرے رب یہ کافی ہے۔ شیطان نے کہا اے اللہ تو نے آدم علیہ السلام کی اولاد میں نبی بنائے، ان پر کتابیں نازل کی، میرے رسول اور کتابیں کیا ہیں؟ جواب آیا کاہنی تیرے رسول ہیں، گدی ہوئی کھالے تیری کتابیں، تیری حدیثیں جھوٹ، تیرا قرآن شعر، تیرے معزن بازے، تیرے مسجد بازار، تیرا گھر حمام خانے، تیرا کھانا وہ جس پر میرا نام نہ لیا گیا ہو، تیرا پینا شراب اور عورتیں تیرا جال۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی اس نے زن عمدہ عبادت سے ہے، اچھا گمان عبادت ہے۔ مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان اسی حدیث پاک کے مختلف
مطالب بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں یعنی مسلمانوں سے اچھا گمان کرنا، ان پر بدگمانی نہ کرنا، یہ بھی اچھی عبادت میں سے ہے۔ ایک عبادت ہے مرآت المناجی شرح مشکات المصابیح جلد صفحہ 621 میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسلامی بھائیوں، آج کل بدگمانی کا مرض عام ہے، اس سے بچنا چاہیے اور مسلمان کے بارے میں اچھا گمان کر کے ثواب کمانا چاہیے۔ اللہ ہمیں بدگمانی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر یہ دینی معلومات اچھی لگی ہو، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ایسی ہی دینی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایسی ہی پیاری ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا۔ خدا حافظ۔